شیخ الاسلام حضرت مدنی، امام الاثر انور شاہ کشمیری، حکیم الامت مولانا اشرف علی، مفتی اعظم ہند مولانا کفایت اللہ، اور پاکستان کے بانی و متکلم و شیخ الاسلام مولانا شبیر احمد عثمانی کے ہیں، اور ان کا اصل جانشین اس وقت روئے زمین پر مولانا فضل الرحمان ہے، اللہ ان کو سلامت رکھے۔ محفوظ دین اسلام پاکستان رہے گا جب تک میرا قائد فضل الرحمان رہے گا، محفوظ دین اسلام پاکستان رہے گا جب تک میرا قائد فضل الرحمان رہے گا۔ اس ملک میں لائیں گے ہم قرآن کا دستور، قرآن کا دستور مسلمان کو ہے منظور، قرآن کا دستور مسلمان کو ہے منظور، انگریز سے مرغوب نہیں ہم نہیں ہے مجبور، اس ملک